أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج قاف قسم ہے عظمت والے قرآن کی بلکہ انہیں تعجب ہوا کہ ان کے پاس انہی میں سے ایک ڈرانے والا آ گیا تو کافر کہنے لگے کہ یہ ایک عجیب چیز ہے کیا جب ہم مر جائیں گے اور مٹی ہو جائیں گے یہ تو دور کی واپسی ہے ہمیں خوب معلوم ہے جو کچھ زمین ان سے گھٹاتی ہے اور ہمارے پاس ایک یاد رکھنے والی کتاب ہے بلکہ ان لوگوں نے حق کو جھٹلا دیا جب کہ وہ ان کے پاس آیا تو یہ لوگ ایک الجھاؤ میں پڑ گئے ہیں سورہ قاف کی ابتدائی پانچ آیات کا ترجمہ کیا گیا سورہ قاف کے سلسلے میں صحیح مسلم میں یہ روایت آئی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ جمعہ میں اس سورہ کی تلاوت فرمایا کرتے تھے ام ہشام نامی صحابیہ رضی اللہ عنہا کہتی ہے کہ میں نے اس سورہ کو جمعہ میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سن کر یاد کر لیا تھا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس سورہ کو پڑھنے کا خاص اہتمام جمعہ کے دن کیوں کیا کرتے تھے تو اس کی وجہ علماء نے یہ بیان کی ہے کہ اس سورہ میں ابتدائی پیدائش سے لے کر انتہا تک یعنی قیامت تک کی ساری باتوں کو اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے اور موت وغیرہ کا ذکر جنت و جہنم کا ذکر کر کے بہترین اسلوب پہ تذکیر فرمائی ہے تو ان باتوں کو سامنے رکھ کر اور یاد دہانی کے طور پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ کے خطبے میں اس کو پڑھا کرتے تھے اللہ تعالیٰ نے فرمایا قاف قاف یہ حروف مقطعات میں سے اور حروف مقطعات مطلب قطع کر کے یعنی الگ الگ کر کے پڑھے جانے والے حروف ان کا معنی اور مطلب کیا ہے تو متفقہ طور پر مفسرین کہتے ہیں اللہ اعلم
بمرادہ بذلک، کہ اللہ کی اس سے ان حروف سے کیا مراد ہے وہ اللہ ہی خوب جاننے والا ہے. ویسے بعض مفسرین نے لکھا کہ ان کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے چیلنج کیا ہے ان لوگوں کو جو قرآن کریم کو جھٹلا رہے تھے اور جو یہ کہہ رہے تھے کہ یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے تخلیق کردہ کلام ہے. کہا کہ جو کلام پیش کر رہے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم، وہ دیکھو کن حروف سے بنا ہوا ہے. تو تمہاری زبان کے حروف ہیں الف لام میم حامیم وغیرہ، تو تمہاری زبان کے حروف سے بنا ہوا کلام اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم بنا سکتے ہیں تو تم کیوں نہیں بنا سکتے؟ تو اگر تمہارا دعویٰ ہے یہ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بنا لیا ہے، گڑھ دیا ہے، تو تم بھی بنا کر دے، پیش کر دو، حروف تمہارے ہیں، زبان تمہاری. تو چیلنج کے طور پر یہ بات کہی اور علماء نے لکھا کہ اس میں چیلنج کی ایک گہرائی یہ ہے کہ حروف تہجی ادا کرنا یہ آسان بات نہیں ہے. یہ تو اسی شخص کے لیے ممکن ہے کہ جس نے باقاعدہ شاگردی اختیار کی ہو، کسی کے سامنے پڑھا ہو، کسی زبان کے چند الفاظ ادا کر لینا، چند جملے بول لینا ایک عامی شخص کے لیے بھی ممکن ہے. عامی شخص کسی بھی زبان سیکھ لے سکتا اور بول لے سکتا، لیکن کسی زبان کے حروف تہجی الفابیٹس کو ادا کرنا کس کے لیے ممکن ہوگا؟ تو اس کے لیے ممکن ہوگا کہ جس نے کسی سے پڑھا ہو. لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کس سے پڑھائی کی ہے تم کو معلوم ہے، تمہارے درمیان انہوں نے زندگی گزاری ہے، تو پڑھائی کی نہیں انہوں نے، کسی سے سیکھا نہیں، پھر کہاں سے بول رہا ہوں؟ تو کون ہے سکھانے والا؟ وہ اللہ ہے، اللہ. اور اللہ ہے تو کلام یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نہیں ہے بلکہ اللہ تعالیٰ کا ہے. آگے کا والقرآن المجید، بعد مفسرین نے یہ بات لکھی ہے کہ قاف ایک پہاڑ کا نام، پہاڑ کو ہی قاف استعمال کرتے ہیں، اور پھر پریوں کی کہانیاں بھی اس پہاڑ کے واسطے سے بنیاد پر مشہور کر دی گئی ہے. اب یہ بات کی طرف سے آئی تو مفسرین نے لکھا کہ یہ بنی اسرائیل سے آئی ہے اور اس بنیاد پر آ گئی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ بنی اسرائیل کی نہ تصدیق کرو نہ تکذیب کرو، یعنی ان باتوں کے حوالے سے کہ جن کے سلسلے میں تمہارے یہاں ہاں اور نہ نہیں ہو، ہاں ہو یا نہ ہو، تو ان کے سلسلے میں چھوڑ دو. تو اب انہوں نے سمجھا کہ چھوڑ دینا ہے تو نقل کر سکتے، لیکن کہتے ہیں کہ یہ ان لوگوں کی کارستانی ہو سکتی ہے بنی اسرائیل میں ایسی کہانیاں گڑنا کہ جو دین کو بگاڑنے کا کام کرتے ہیں، تو ان کے یہاں تو یہ بہت ممکن ہے. کیوں؟ تو اس لیے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں باوجود ہے کہ یہاں بڑا اہتمام ہوا سند کا، ایک ایک بات کی تحقیق کرنے کا، جب بھی احادیث موضوع گڑی ہوئی احادیث کا انبار ہے، لوگوں نے حدیثیں گڑ لیے، تو ان کی یہاں تو یہ کام اور بھی آسان کی قسم کھائی جا رہی ہے. وہ گواہ ہے اس چیز کے سلسلے میں جس چیز کے لیے قسم کھائی جا رہی ہے. تو قرآن باعصمت کتاب ہے، یہ ہم جانتے ہیں، تو اس بنیاد پر بھی اس کی قسم کھائی جا سکتی ہے، اور اس لیے بھی کہ گواہ بنایا جائے. تو گواہ ہی کس بات کی؟ کہا کہ یہ تو جھٹلاتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، نبی ماننے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تیار نہیں ہے، لیکن یہ قرآن اس بات کی گواہی کے لیے کافی ہے کہ آپ اللہ کے رسول ہیں. تو مسئلہ یہ نہیں ہے کہ گواہی ان کو سمجھ میں نہیں آ رہی ہے، یہ مسئلہ نہیں ہے. پھر مسئلہ کیا ہے؟ کہ بل کذبوا بالحق بل عجبوا ان جاءہم منذر منہم. معاملہ یہ کہ ان کو یہ بات تعجب میں ڈال رہی ہے اور پریشان کر رہی ہے کہ ان میں انہی میں سے ڈرانے والا کیسے آ گیا. یہ بات ان کو سمجھ میں نہیں آ رہی ہے کہ ان میں سے ایک آدمی کو کیسے ڈرانے والا بنا دیا گیا. اس بنیاد پر
तो अब इनमें से आ गया एक तो अमूमी नौयत की बात कि इंसान कैसे एक रसूल बन गया, तो ये मुसीबत पुरानी है और उस दिन से है कि जिस दिन से रिसालत का आगाज हुआ, कहाँ से? हज़रत नूह अलैहिस्सलाम से, है ना। तो उनकी कौम के लोगों ने कहा ये तो इंसान है और ये चाहता कि तुम्हारे मुकाबले में ये इज्जत हासिल कर रही, इसलिए ये अलग किस्म की बातें करता। तो ये पुरानी मुसीबत है, हर नबी के साथ ये बात कही गई और सबों ने कहा कि मा अंतुम इल्ला बशर मिथलुना, तुम तो हमारे ही जैसे इंसान हो। तो उनकी सोच के मुताबिक कोई इंसान इस लायक नहीं हो सकता कि उसको रसूल बनाया जाए, या दूसरे लफ्ज़ों में कहेंगे कि रिसालत की जो का जो मकाम है, जो मनसब है, वो इस कदर अजीम है कि कोई इंसान उसको उठाने के लायक नहीं हो सकता है। तो ये एक नज़रिया है जो अहले कुफ्र के यहाँ आम रहा और तकरीबन सारे अंबिया इकराम अलैहिस्सलातु व तस्लीम के सिलसिले में इस नज़रिए को पेश किया गया और इस नज़रिए की बुनियाद पर रिसालत की तरदीद की गई है। सबों के सामने उलमा ने कहा कि एक दौर ये गुजरा है, दूसरा दौर वो गुजरा कि जब लोगों ने रिसालत तस्लीम की, नबूवत को माना, नबूवत जब मानने लगे तो फिर बशरियत का इनकार करने लगे। वो बनी इसराइल के यहाँ इसकी मिसालें मिलेंगी और हमारी इस उम्मत में इसकी मिसालें मिलेंगी। तो उन लोगों ने देखा था कि ये आदमी पैदा हुआ है, हमारी निगाहों के सामने पला और बड़ा है, हम में से एक फ़र्द का बेटा है, एक फ़र्द का बेटा, एक ख़ानदान का फ़र्द है, इंसान। तो इंसान होना उन पर वादे था, इसलिए रो रहे रसूल होने की तरदीद की। और यहाँ क्या है, मारूती तौर पर हम ये देख रहे हैं कि नहीं रसूल है, जब रसूल है तो फिर क्या नहीं हो सकते, क्या नहीं है? तो कहा कि इंसान नहीं है, बशर नहीं है। क्या थे, क्या हैं? वो हमको मालूम है कि नूर हैं, तरद की नूर मिन नूर इल्ला है, वगैरह वगैरह। दोनों जो नज़रियात, एक इंसान के बशर नहीं होने, इंसान के रसूल नहीं होने का नज़रिया, और एक रसूल के बशर नहीं होने का नज़रिया, दोनों नज़रियों की बुनियाद पर जो बात है वो क्या है? वो है इंसानियत की तदलील, उसकी तहकील। इस तौर पर, इस तौर पर के दोनों का इत्तेफाक इस बात पर है कि कोई इंसान रसूल नहीं बन सकता, दोनों का इस बात पर इत्तेफाक। तो हम भी वही कहानी दोहरा रहे। तो अब कुरान मजीद ने साफ लफ्ज़ों में कहा, कह दीजिए या मैं नहीं हूँ मगर तुम्हारे जैसा इंसान, उल इन्नमा अना बशरु मिथलुकुम, तुम्हारे जैसा इंसान। तो अब तुम्हारे जैसा इंसान, तुम्हारे जैसा, अब जब ये बात कही जाती है तो क्या कहते, देखो कि इन्होंने क्या किया, अपने जैसा बना लिया। नऊज़ु बिल्लाह, मुख्तसर बात ही की जा सकती है। तो अपने जैसा बना लिया, अब ये हरदरम और ज़िद्दी, और ये कहिए कि वो लोग के जिनके पास दलाइल नहीं होते ना, उनका अंदाज़ ऐसी बदमाशी का होता है कि हक को उलट कर रख देते बिल्कुल। देखो अपने जैसा कह रहे, तो अपने जैसा कह रहे हैं, कौन कह रहा? किसी इंसान ने कहा है, जिसने भेजा है उसने कहा, जिसने बनाया है उसने कहा है, और जिसको बनाया गया उसने खुद कहा है। इन्नमा अना बशर अनसा कमा तनसौन, मैं इंसान हूँ, मैं भूल जाता हूँ जिस तरह तुम भूल जाते हो। तो ये भूलना क्या है? ये बशरियत के खसाइस में से, भूलना, खाना पीना, ये इंसान की ज़रूरियात में से। तो तुम ही जैसे इंसान हो, इसका मतलब क्या कि जिस तरह तुम्हें ज़रूरियात पड़ती है ना इंसानी, वो ज़रूरियात हमको भी लायक है। कुछ चीज़ों में अल्लाह ताला ने इम्तियाज़ात दिए, तो तुम ही जैसा या हम ही जैसा होने का मतलब क्या है? जिस तरह हमारे माँ बाप हैं उसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के भी माँ बाप थे, जिस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो दूसरी हमको ज़रूरतें पेश आती, उसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी ज़रूरतें पेश आती थी वगैरह। हम जैसा होने का मतलब ये नहीं है कि अखलाक में, आमाल में
وغیرہ وغیرہ مقام اور مرتبہ میں ہم جیسے نعوذ باللہ. تو اب بات لمبی نہیں لیکن یاد رکھنے کے لیے کہتا ہوں کہ عربی کے ایک شاعر نے فیصلہ کن بات کہی، کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم بشر لا کالبشر، محمد صلی اللہ علیہ وسلم بشر ہیں لیکن بشر کی طرح نہیں ہے، یعنی عام بشر کی طرح نہیں ہے. کیا ہے پھر؟ تو کہا کہ جیسے یاقوت حجر لا کالحجر، ہیرا پتھر ہے لیکن عام پتھر کی طرح نہیں ہے، لیکن پتھر ہی تو ہے نا، ہیرا بھی کیا ہے؟ پتھر ہی ہے. تو جس طرح ہیرا پتھر ہے لیکن عام پتھروں کی طرح نہیں ہے، وہی ویسے ہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہے؟ انسان ہے، عام انسان کی طرح نہیں. یہ انسانیت کے، انسانیت کا ہیرا ہیرا ہیرا. تو مثلیت کا مطلب یہ نہیں کہ اعمال اخلاق مقام اور مرتبہ میں برابر ہے، نہ ماں باپ ہونے کے پاس انسانی حوائج اور جو ضروریات ہیں نا ان میں برابری کی بات ہوتی ہے. وہ میں بھی بھول جاتا ہوں جس طرح تم بھول جاتے ہو، میں بھی متاثر ہوتا ہوں باتوں سے سن کے لوگوں کے، کوئی زبان دراز ہونا اور اپنی بات مضبوطی سے کہہ رہے تو میں بھی متاثر ہو جاتا ہوں کہ یہی حق پر ہوگا تو فیصلہ کر دوں. تو یہ نہیں سمجھ لینا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فیصلہ کر دیا، غلط ہی صحیح لیکن کیا ہے نا، تو اب چیز میری ہو گئی نا، زمین کے ٹکڑے کا نہیں بلکہ آگ کے ٹکڑے کا فیصلہ کروں گا میں. تو میرے فیصلے کی وجہ سے کسی یہ چیز نہیں ہو کے بھی اس کی نہیں ہو سکتی، یہ نہیں سمجھ لینا. میں انسان ہوں، متاثر ہو جاتا ہوں. تو اس طرح کی بہت ساری مثالیں. بہرحال تو کفار کو تعجب تھا اس بات پر کہ ایک انسان کیسے بن گیا. یہ تو ایک عمومی پہلے پہلو کی بات ہے، لیکن ایک دوسرا پہلو یہ ہے کہ انہی میں سے آ گیا ہے نا، تو انہی میں سے، اس کو تو تسلیم کے بغیر چارہ نہیں تھا، ادھر گئے. ٹھیک ہے، بننا ہی تھا نا، تو ذرا ذرا بڑا بڑا ہونا تھا تو عروہ بن مسعود کو بنا دیا تھا پائف کر رئیس اور سردار وغیرہ، نہ کسی بنیاد پر تسلیم کرنے. اور پھر یہ کہ ان میں سے بن گیا، ان میں سے تو بنو ہاشم میں سے، بات ختم کر رہا ہوں. ابو جہل کے سلسلے میں یہ بات آئی کہ بنو ہاشم اور ہمارے درمیان مقابلہ رہا ہر مسئلے میں، انہوں نے حاجیوں کی خدمت کی، ہم نے بھی کی، انہوں نے مہمان نوازی کی، ہم نے بھی کی، انہوں نے جنگوں میں حصہ لیا، بہادری دکھلائی، ہم نے بھی دکھلائی. اب ان میں سے ایک آدمی اٹھ کھڑا ہوا اور کہہ رہا کہ آسمان سے وحی آتی ہے، تو اب مقابلہ کہاں سے ہم کریں گے؟ تو اس لیے کچھ بھی ہو جائے ہم نہیں مانیں گے، نہیں مانیں گے. تو یہ تو الگ ایک مسئلہ ہے، لیکن کیا تعجب کی چیز ہے؟ اکان للناس عجبا ان اوحینا الی رجل منہم ان انذر الناس، کیا لوگوں کے لیے یہ تعجب کی بات ہے کہ ہم نے انہی میں سے ایک آدمی کی طرف وحی کیے کہ وہ لوگوں کو ڈرائے؟ تو یہ تعجب کی بات ہے، آدمی کو بھیج دیا. کہتے ہذا شیء عجیب، فقال الکافرون ہذا شیء کافرون، کہ یہ عجیب چیز ہے. یعنی انسان کو رسول بنانا کیا یہ عجیب چیز ہے؟ تو کافر کا لفظ استعمال کیا، فقالو نہیں کہا، یہ پیغام دینے کے لیے کہ جو ایسا نظریہ رکھے وہ کیا ہیں؟ کافر ہیں، جو رسالت کو نہیں مانے. اور اسی کو اور آگے بڑھا کر کہیں گے تو جو بشریت کو تسلیم نہیں کرے، بشر کو رسول ماننے کے لیے تیار نہیں ہو، کیا ہیں؟ کافر ہیں، کافر. تو یہ ایک مسئلہ تھا. اب دوسرا مسئلہ ہے ان کے لیے بڑے تعجب کی چیز ہے، مرنے کے بعد دوبارہ اٹھایا جانا مر کے، یہ بھی ان کے لیے بڑے تعجب کی چیز تھی. تو اللہ نے اس کا ذکر کیا ہے، کل انشاءاللہ اس پر گفتگو ہوگی. اللہ سے دعا کی باتوں کو سمجھیں اور اس کام رہنے کی توفیق مت فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.